इकबाल साइड के एक साहब हैं, उनका सारा खानदान तस्बीह खाने से निस्बत रखता है साल से, और उनका अक्सर खानदान अमेरिका, इंग्लैंड, कनाडा वगैरह वगैरह वहां है। कनाडा में एक बहुत बड़ा स्टोर था बच्चों के खिलौनों का। कुछ अरसे के बाद वाकयात ये आना शुरू हुए कि खिलौने जो है सुबह जब आते थे वो नीचे गिरे हुए होते थे और टूटे हुए होते थे। दुकान बंद, उसमें ताले लगे हुए। फिर उन्होंने हसास कैमरे लगाए। भाई दुकान बंद है, पहले तो तहकीक की, इधर पूछ उधर पूछ, कैसे समझ आए, कोई समझ नहीं आ रही। आखिरकार उन्होंने हसास कैमरे लगाए। हसास कैमरे जो बहुत कीमती कैमरे थे, बस वो ये बता सके कोई साए से हैं और वो साए आते हैं और यूं खिलौना नीचे गिरता है और ताकत से गिरता है और टूट जाता है। वो साए क्या है, वो ताकतें क्या हैं, वो कुव्वतें क्या हैं। अब गोरा परेशान, ये गोरे की दुकान पे जॉब करता था ये बंदा, इसका सारा खानदान तस्बीह खाने से जुड़ा हुआ था। इसने पाकिस्तान में बात की कि हमारे एक पीर साहब हैं, उनके पास इसका हल है। क्यों? अमेरिका में बाकायदा जादू की बाजारें हैं, पता है आपको? मेरे पास इसका बाकायदा जो है उसका रिकॉर्ड है। अमेरिका में बाकायदा जादू की बाजारें हैं, ये मेरे पास सारा उसका रिकॉर्ड है। और उसमें बाकायदा जादुई चीजें सजती हैं, सजाई जाती हैं। आप जो जादुई चीजें उसमें लेना चाहें लें। हाँ, और जादू सिखाया जाता है। अगर ये चीजें आप मेरी सच्चाई को जानना चाहते हैं, मेरी अपनी की वेबसाइट पे मैंने बाकायदा इसके लिंक दिए हुए हैं, यूं खोलो और यूं पूरी दुनिया मेरी बात समझ आ जाएगी, इससे भी ज्यादा समझ आ जाएगी कि अंग्रेज जो है वो जादू को कितना मानता है, नजरबद को कितना मानता है, और जिन्नात को कितना मानता है और कितना डरता है, और उसका तोड़ करने की कितनी कोशिश करता है। और वो कहने लगे इसका हल क्या है? इसका कोई हल नहीं है। इन सायों से कौन लड़ सकता है? साए से मुराद जिन्नात और अनदेखी मखलूक, इससे कौन लड़े? उन्होंने कहा हमारे एक पीर साहब हैं, खैर मुझ तक पहुंचे और मुझे बताया, तो मैंने उनसे कहा चुप करके कुछ अमाल भी बताए, और मैंने उनसे कहा चुप करके सूरतुल मोमिनून की आखिरी 4 आयात अफहसिबतुम और अजान की रिकॉर्डिंग वहां दिन रात चलाओ। हाँ, ये मुझे पता है कुछ अरसे के बाद रिकॉर्डिंग टूट जाएगी, MP3 है, टूट जाएगा। मैंने मोबाइल देखे हैं, फट गए हैं मोबाइल, MP3 टूट गई है, कैसेटें खत्म हो गई हैं। जब भी ये लगाओ, किसी के साथ हुआ ये देखे, हाँ, दो मोबाइल और 3 MP3 टूट जाते हैं। लगा के देखो घर में, कर लो तजर्बा। हाँ,
یہ کہہ رہے میں پشاور سے آیا ہوں، میرے ساتھ یہ واقعہ ہوا ہے جی۔ کمپیوٹر خراب ہوا، ایک MP3 ایک موبائل اور 3 MP3 کر کے دیکھو۔ میرے اپنے گھر میں اب بھی چل رہا ہے، ڈھیر لگا ہوگا، خراب ہو جاتا ہے، میرا اپنا مشاہدہ جی۔ 5 ٹوٹ گئی ہیں، چھٹی لی ہے، اور ہاں جی 4-5 ہمارے گھر میں بھی خود بخود بند ہو جاتا۔ نیا موبائل لیا ہے، چلایا، مکینک کہتا ہے بالکل ڈیڈ ہو گیا، خراب ہو گیا، بن نہیں سکتا جی۔ میری گزارش یہ ہے، میں نے اس سے کہا ایسا کرو، یہ سورۃ المومنون کی آخری 4 آیات اور اذان، اس کو بس ریکارڈنگ چلا دو، دن رات چلتی رہے چلتی رہے چلتی رہے چلتی رہے چلتی رہے۔ ان کے ساتھ بھی یہی ہوا، یوں ریکارڈنگ رکھی، دھماکہ ہوا، ریکارڈنگ پھٹ گئی، جو بھی انہوں نے کوئی MP3 رکھی ہوگی، جو بھی رکھا ہوگا، انہوں نے مجھے اتنا بتایا کہ ٹوٹ گئی۔ میں نے ان سے کہا، اس سے پھر بات کی جو ملازم مسلمان کام کرتا تھا، میں نے کہا تو یہ پڑھ بھی صحیح اور مسلسل پڑھ، یہ پڑھ اور مسلسل پڑھ۔ میں نے کہا تم پڑھنا شروع کرو، اس نے پڑھنا شروع کیا، کچھ عرصے کے بعد کھلونے ٹوٹنا بند ہو گئے، اور پھر پڑھا کیا، پھر بند ہو گئے۔ پھر انہوں نے ایک عجیب منظر دیکھا جو میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں، کیونکہ جو چیز پرانی ہوتی ہے وہ ہمارے پاس آتی ہے۔ انگریز جو چیز ہٹا لیتا ہے، صحیح ہے، وہ ہمارے پاس وہ آتی ہے۔ کیمروں کی دنیا ہمارے پاس اب آئی ہے، وہ چیزیں اس نے ہٹا لی ہیں، یعنی استعمال کر لی ہیں، اب استعمال کرنے کے بعد ہمارے پاس وہ چیز۔ انہوں نے کہا کہ کوئی سائے ہیں، کوئی چھت سے نکلتے ہیں، کوئی دیواروں سے نکلتے ہیں، کوئی فرش سے نکلتے ہیں، کوئی کونوں سے نکلتے ہیں، سائے ہیں، وہ جہاں یہ آواز جہاں جہاں جا رہی ہے ان سے دور ہیں، ان سے دور ہیں، بس آتے ہیں پر کچھ کر نہیں سکتے اور بے بس ہیں، اللہ کے کلام کے سامنے بے بس ہیں۔ اب میں نے اس سے فائدہ اٹھایا، میں نے اس سے کہا گورے کو کہے تو قرآن میں جنات کا تذکرہ پڑھ، کسی طرح یہ قرآن کے قریب آئے۔ ہمارے قرآن میں جنات ہے اور میرے حبیب کملی والے کے فرمان میں جنات کے تذکرے، اسلام نے جنات کے تذکرے کیے ہیں۔ میں نے کہا اس کو پڑھ دوں، کیونکہ لوہا نرم تھا، چوٹ لگ گئی تھی اور اس کا نقصان ہو چکا تھا۔ اب اس نقصان کے ازالے میں 2 راستے ہیں۔ ایک راستہ تو یہ ہے کہ بس اس کا کام ہو گیا اور واہ واہ ہو گئی، ہمارا مطلوب تو فیس لینا ہے، کوئی نذرانہ لینا ہے، کوئی شکرانہ لینا ہے، اور ہمارا نذرانہ شکرانہ یہ ہے اے اللہ اس کو ایمان دے دے، اللہم حبب الینا الایمان، اللہ اس کو ایمان دے دے۔ اور کملی والے کا امتی ہے،
کہیں یہ جہنم کی آگ میں نہ چلے۔ مولا اس کے لیے ہمارے دل میں سچی خیر خواہی کا سچا جذبہ ہے، سچی خیر خواہی کا سچا جذبہ ہے۔ اللہ اس کو ایمان